مجلس جدید و وکلاء کی تحت مرکز العلیہ لاہور پنجاب پاکستان میں نیکی کی دعوت کا سلسلہ ہوا۔ واضح رہے کہ اس مجلس کے تحت 20-21 فروری کو سنت و برے اجتماع کا انعقاد ہوگا عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی پاکستان میں۔ میں مبلغ بنوں سنتوں کا، خوب چرچا کروں سنتوں کا، یا خدا درس دوں سنتوں کا، ہو کرم بحر خاک مدینہ، یا خدا درس دوں سنتوں کا، ہو کرم بحر خاک مدینہ۔ ماشاءاللہ مدنی چینل کے حوالے سے بڑی اچھی باتیں ہوئیں، اور ایک جو کہ تعلیمی دعوت نامہ تھا جو کہ کراچی کے لیے ٹور منتخب کیا جس کا پیکج مناسب، اور یہ تو ہمارے لیے بہت ہی فخر کی بات ہے۔ ابھی ہم مدنی چینل کے حوالے سے مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی، یہ خاص طور پہ وکلا اور ججز کی دعوت ہے۔ مقبول جواب بھر میں ہو دعوت اسلامی، مقبول جواب